बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आज की खूबसूरत सुबह की बहुत सी चाहतों, बहुत सी मुस्कुराहटों और बहुत सी मोहब्बतों के साथ मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक और आप सबको आज के इस शो में खुशामदीद कहती हूँ। अक्सर हम अपने इर्द गिर्द देखते हैं, इस पूरी ज़िंदगी में हमें बहुत से ऐसे लोग मिलेंगे जो हर चीज़ के बारे में आपको कंप्लेन करते दिखाई देंगे। हर सिचुएशन से उनको कंप्लेन होगी, हर मामले से उनको कंप्लेन होगी, हर इंसान से वो गिला करते दिखाई देंगे। लेकिन ऐसे लोग कभी ये नहीं सोचते कि हमें एक से भी गिला है, हमें दूसरे से भी गिला है, तीसरे से भी गिला है और सबसे गिला है। एक तवील लिस्ट है और हम किसी ना किसी सिचुएशन में कोई ना कोई फॉल्ट निकाल कर सामने आ जाते हैं। सो मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसे लोगों के अपने अंदर फ्लॉ होता है जिसको वो बिल्कुल कम्प्लीटली 100% नज़रअंदाज कर रहे होते हैं, जस्ट बिकॉज ऑफ देयर ओन पर्सनालिटी ट्रेट्स, या वो अपने आप के जो इमोशंस हैं उसको रेगुलेट करके या अपना वेंट करके, या उनके बचपन में कुछ सिचुएशंस ऐसी गुजरी होती हैं जिसकी वजह से वो इतनी ज़्यादा कंप्लेन करते आपको दिखाई देंगे। और इतनी ज़्यादा कंप्लेन करना बिल्कुल अच्छी बात नहीं। आप कभी भी किसी की भी एक स्टोरी सुने और उसमें वो विक्टिम आपको दिखाई दे रहा है, अच्छा दूसरी स्टोरी में भी वही विक्टिम है, तीसरी में भी वही विक्टिम है, चौथी में भी वही विक्टिम है, तो 4, 5, 6, 7, 8 लोग कभी भी गलत नहीं हो सकते। जो बंदा हर स्टोरी में विक्टिम है कहीं ना कहीं वो खुद गलत होता है। एनी हाउ, विद दिस मैसेज एंड with this intro we have to move ahead और हम आज डिस्कस करना चाहेंगे। आज का जो हमारा मेन सेगमेंट है इस पर आएंगे। और कुछ रोज़ पहले हमने देखा व्लॉगर आदिल राजा की जानिब से पाकिस्तान की 4 मशहूर एक्ट्रेसेस पर संगीन नौयत के इल्ज़ामात आयद किए गए थे। अच्छा, उसके बाद एक रद्द-ए-अमल लोगों की जानिब से सामने आया, हर फील्ड से वाबस्ता लोगों की जानिब से सामने आया। मोस्ट एंड अबव ऑल जो एक्ट्रेसेस थी उनकी अपनी जानिब से भी सामने आया और बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया गया। लेकिन यहाँ पर मसला ये आता है कि विदाउट एनी एविडेंस आप किसी की कैरेक्टर असैसिनेशन करके उसकी रिप्यूट को नुकसान पहुँचा रहे हैं और आप उसको जस्टिफाई भी नहीं कर सकते। अच्छा, यहाँ पर ये थोड़ी सी मेरी अपनी ओपिनियन है कि कोई भी इंसान उससे किसी को कितना फ़ायदा पहुंचता है ये मैटर करता है। वो अपनी पर्सनल लाइफ में जो कुछ भी कर रहा है वो उसका ज़ाती फेल है। आप किसी की कैरेक्टर असैसिनेशन पब्लिकली और वो भी विदाउट एविडेंसेस नहीं कर सकते और आप उसकी पर्सनल लाइफ में इतना इंटरफेयर कर रहे हैं। एनी हाउ, इसी पर आज हम बात करेंगे कि हमारा इस्लाम इस बारे में क्या कहता है और अगर इस्लाम में विदाउट एविडेंस आप किसी पर इस नौयत के इल्ज़ामात लगा रहे हैं जिससे उसकी साख मुतासर हो रही है, जिससे उसका पूरा करियर मुतासर हो सकता है, सो इस्लाम इस बारे में क्या कहता है। कानूनी तौर पर अगर हम इसमें देखें तो क्या सज़ा मौजूद है, प्लस हम इस पर मुख्तलिफ़ पहलुओं से जब बात कर रहे होंगे सो हम इसके मुख्तलिफ़ एंगल्स को भी देखेंगे। अभी हमारे साथ मजहबी स्कॉलर डॉक्टर उसामा शाह बुखारी हमें शो में ज्वाइन कर रहे हैं और साथ ही साथ बैरिस्टर वकास अब्रेज़ माहिर कानून हमारे साथ शो में मौजूद हैं। अपने दोनों मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगी डॉक्टर उसामा से। उसामा, आप बताइएगा कि हमारा मज़हब जो कि मॉरली बहुत ज़्यादा टीचिंग्स हैं और किसी की इस तरह से कैरेक्टर असैसिनेशन, और जब हम एडल्ट्री की बात करते हैं तो उस पर भी आपको मुस्तनद गवाह चाहिए होते हैं। इस तरह के मामलात पे किसी की कैरेक्टर असैसिनेशन करना क्या कहता है इस्लाम और हमारी इस्लामी तालीमात? नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बहुत शुक्रिया आपका। और यकीनन बहुत अहम मौजू है और यकीनन आजकल जिस हम टाइम से गुजर रहे हैं हमारे माशरे के अंदर इन्हीं चीज़ों पर मुसलसल बात हो रही है। अगर हम दीन इस्लाम की तालीमात को सामने रखें तो बड़ा बखूबी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस हवाले से हमारी बड़ी रहनुमाई फरमाई है। इस्लाम ऐसा खूबसूरत दीन है जिसमें ज़िंदगी के हर पहलू के हवाले से रहनुमाई मिलती है, चाहे वो इंफरादी हो चाहे वो माशरती हो। लेकिन जिन मामला की हम बात कर रहे हैं, वो जो आपने अपनी इंट्रो में कहा कि हमारी वजह से दूसरे लोग इफेक्ट होते हैं, उसके हवाले से दीन इस्लाम ने बड़ा क्लियर कट और वाज़ेह तालीमात इरशाद फरमाई है। पहली तो बात हमें ये ज़हन में बैठा लेनी चाहिए, हम जिस दौर से गुजरे हैं उसको सिर्फ जनरेशन वार का दौर कहते हैं, और जो कुछ हमारे साथ हो रहा है और जो कुछ हम शऊरी तौर पर और कुछ लाशऊरी तौर पर हम कर रहे हैं, ये सिर्फ जनरेशन वार का हिस्सा है। साइबर क्राइम किए जा रहे हैं, इसके हवाले से भी दीन ने क्लियर कट फरमाया है।
پہلی تو بات یہ ہے سورۃ الحجرات کو جب ہم پڑھتے ہیں تو اللہ رب العزت نے ایمان والوں کو مخاطب کیا، فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یأکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ۔ اللہ رب العزت نے واضح طور پہ فرمایا اے ایمان والو یہ برے گمان سے بچو، کیونکہ برے گمان یہ بہت بڑے گناہ بھی ہوتے ہیں، اور بعض جو گمان ہے وہ بڑے گناہوں کی طرف انسان کو لے جاتے ہیں، اور ایک دوسرے کے بارے میں تجسس اور ٹو میں نہ لگے رہا کرو، اور یہ بلا وجہ کی غیبت کرنا یہ بھی بڑا گناہ ہے اور اس کو بڑے گناہ میں شمار کیا گیا۔ اور اسی طرح اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں دوسرے مقام میں بھی فرمایا ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا لهم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ۔ یہ جو چاہتے ہیں نا تم میں سے لوگ کہ لوگوں میں فحاشی کو عام کر دیا جائے، بری باتوں کو پھیلا دیا جائے، ان کے لیے تو اللہ نے دنیا اور آخرت میں عذاب رکھا ہے۔ بات آئی کہ ایک دوسرے پر ناجائز الزام تراشی کی، بہتان بازی کی، اس کو سب سے بڑا گناہ کہا گیا ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا ہے کہ بڑے گناہوں میں اس کا شمار ہوتا ہے، اور جو 5 بڑے گناہ ہیں جن پہ اللہ نے فرمایا توبہ کی جائے، یعنی کہ شرک ہے، اس کے اوپر توبہ لازم ہے، انسان کو توبہ کرنی پڑتی ہے۔ اسی طرح اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جو انسان والدین کی نافرمانی کرتا ہے اس پہ بھی اس کو توبہ کرنی ہے۔ اسی طرح یہاں پر میں کسی پر بہتان بازی کر رہے ہو، الزام تراشی کر رہے، اس پر بھی انسان کو توبہ کرنی ہے۔ ثابت یہ ہو یہ کبیرہ گناہ ہے، اور جب کبیرہ گناہ انسان کرتا ہے تو جس میں آپ نے پہلے بھی بات کی ہے، ایک جب جھوٹا بندہ کسی پر جھوٹی الزام تراشی کرتا ہے، اسلام میں فرمایا کہ جب وہ جھوٹا ہے تو اس پر حد قذف لگتی ہے، کوڑوں کی سزا سنائی جاتی ہے اگر وہ پورے گواہ پورے نہیں کر پاتا، ایویڈنس نہیں دیتا۔ 4 گواہوں کی اسلام میں ضرورت ہے ایسے معاملات میں، اور 4 گواہوں میں اگر 3 گواہ ٹھیک ہیں اور چوتھا گواہ اس کے اندر کسی قسم کا شک یا شبہ پایا جاتا ہے، تب بھی جا کر اس کے اوپر جو حد نافذ نہیں ہوتی، اور اگر وہ اپنی جو الزام لگا رہا ہے اس کو صحیح ایویڈنس کے ساتھ پروو نہیں کر پاتا، ثبوت پورے نہیں فراہم کر پاتا، تو یاد رکھیے جو الزام تراشی کر رہا ہے اس کے اوپر جھوٹے ہونے کی حد لگتی ہے، حد قذف لگا دی جاتی ہے۔ تو اسی لیے قرآن کریم نے ہمیں فرمایا کہ ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، اگر تمہارے پاس کوئی فاسق خبر لے کر آئے تو اس کی پہلے تحقیق کیا کرو، جانچ پڑتال کیا کرو، بلا شبہ سنی سنائی باتوں کو آگے شیئر نہ کر دیا کرو۔ اچھا ڈاکٹر اسامہ، سوری قطع کلامی کی معذرت چاہوں گی، یہ بھی تو کہا گیا ہے نا ہمارے اسلام میں تعلیمات ہیں کہ ہمیں دوسروں کے عیبوں پر پردہ ڈالنا ہے، اور اگر کسی میں کوئی عیب ہے بھی، بجائے اس کے کہ ہم اس پر پردہ ڈالیں، آپ علل اعلان ایک سوشل پلیٹ فارم پر آ کر جہاں سے خبر، مستند خبر بھی اور فیک خبر بھی بہت جلدی ٹریول کرتی ہے اور لوگ اس پر یقین کر لیتے ہیں، سو آپ اس طرح سے کام کر رہے ہیں اور آپ کسی کی ساکھ کو تو متاثر کر رہے ہیں، اس کا کریئر، اس کا رزق، روٹی داؤ پر لگا ہوا ہے نا۔ بڑی اہم بات آپ کر رہی ہیں۔ دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم طواف کر رہے تھے بیت اللہ شریف کا، تو آپ نے بیت اللہ شریف کے طواف کرتے ہوئے اس کو مخاطب کیا اور مخاطب کر فرمایا اے بیت اللہ تیری بہت حرمت ہے، تیری بہت زیادہ حرمت ہے، لیکن یاد رکھ ایک مسلمان کے مال، عزت اور آبرو کی حرمت تیرے سے بھی کئی گنا زیادہ ہے۔ یعنی کہ بیت اللہ سے بڑھ کر ایک مومن کی حرمت کو قرار دیا ہے۔ جب اس حرمت کو ہم پامال کرتے ہیں تو ہم کتنے بڑے کبیرہ گناہ کا ارتکاب کر رہے ہیں۔ اللہ رب العزت کے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اتدرون من مفلس، صحابہ سے پوچھا، صحابہ جانتے مفلس اور فلاش کون ہوتا ہے؟ صحابہ کرتے ہیں اللہ کے رسول جس کے پاس درم و دینار نہ ہو۔ آپ نے فرمایا بالکل نہیں، مفلس اور فلاش وہ ہے جو قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں جائے گا تو نیکیوں کے انبار کے ساتھ جائے گا، ابھی اس کی نیکیاں نیکیوں والے پلڑ میں تولنے والی ہوں گی، تو ایک بندہ آئے گا، وہ آ کے کہے گا یا اللہ قاذا فہذا، یا اللہ اس نے تو دنیا کی زندگی مجھ پہ الزام تراشی کی تھی، اس نے بہتان بازی کی تھی۔ ایک آئے گا کہ یا اللہ اس نے مجھے مارا تھا، ایک کہے گا یا اللہ اس نے مجھے گالی دی تھی۔ اللہ تعالیٰ ہر آنے والے کو اس کی نیکیاں جو ہیں وہ پکڑاتے جائیں گے، حتیٰ کہ اس کی نیکیوں والا پہاڑ ختم ہو جائے گا، تو اب وہ لائن باقی لگی ہوگی، تو فرمایا وہ جو لائن لگی ہوگی ان کی نیکیاں لے کر اس کے برائیوں والے پلڑے میں، ان کی برائیاں اس کے برائیوں والے پلڑے میں ڈالی جائیں گی، تو حتیٰ کہ یہ نیکیوں کا انبار ختم ہو جائے گا، اس کے جو برائیوں والا پلڑا وہ بھاری ہو جائے گا، یہ جہنم میں چلا جائے گا۔ ہمارے لیے تو یہ معمولی عمل ہے۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ نے پوچھا صلی اللہ کے رسول سے انما لا مؤاخذون لما نتکلم، اللہ کے رسول جو ہم روزمرہ کی بات چیت کرتے ہیں کیا اس کا بھی مواخذہ ہوگا؟ تو اللہ کے رسول بڑے جلال میں فرمایا کہ تجھے نہیں معلوم کہ جہنم کے اندر بہت سارے لوگ نا کے بل گھسیٹ کر پھینک دیے جائیں گے قیامت والے دن، کہ معاذ ان کا اپنی زبانوں پر کنٹرول نہیں تھا،
آج ہماری زبانوں پر کنٹرول نہیں رہا. بالکل ٹھیک آپ نے بات کہی ہے, نہ زبان پر کنٹرول ہے اور نہ ہاتھوں پر کنٹرول ہے اور نہ سوچ پر کنٹرول ہے کہ ہم ہر طرح سے دوسروں کو نقصان پہنچانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے. ڈاکٹر اسامہ ساتھ ہی موجود رہیے گا. ہمارے ساتھ لیگل اوپینین کے لیے بیرسٹر وکاس ابریز بھی موجود ہیں. وکاس تھینک یو سو مچ. وکاس, جس طرح سے ان وی لاگر کی جانب سے, عادل راجہ کی جانب سے پاکستان کی مشہور ایکٹریسز کو ان کی کریکٹر اسیسینیشن کی گئی, بعد میں یہ موقف سامنے آ گیا جب انہوں نے دیکھا بہت کرٹیسزم ہوا ہے کہ میں نے تو صرف ان کے ناموں کے سٹارٹ کے حروف بتائے تھے, لوگوں نے تو خود ہی سے کہانیاں گھڑ لی. لیکن اگر آپ اس انداز میں بتائیں کہ ایک چیز بالکل ویزیبل ہو تو آپ کیسے اب اس چیز سے تھوڑا پیچھے ہٹ سکتے ہیں؟ اور اوپر سے اب اس کا ریاکشن, ہر ایکشن کا ریاکشن, اور ریاکشن ایکٹریسز کی جانب سے جو سامنے آیا ہے اس میں ایک آگے ہم لیگلی اس چیز کو پرسو کریں گے. سو ہمارا لا, پاکستانی لا کیا کہتا ہے, پلس جو برطانیہ کی شہریت رکھتی ہیں اس میں کبرا خان, وہ بھی اس کو برطانیہ کی کورٹ میں لے کر جانا چاہتی ہیں. سو آپ کو کیا لگتا ہے کہ لیگلی کیا کیا مسائل پیدا ہو سکتے ہیں عادل راجہ کے لیے؟ دیکھیں, جہاں تک لا آف ڈیفامیشن کا تعلق ہے تو برطانیہ کے اندر جب ہم وہاں پہ تھے بطور اسٹوڈنٹ اور پریکٹیشنر, ہم نے یہ چیزیں دیکھی کہ لا آف ڈیفامیشن جو ہے دیٹ از ویری مچ اسٹرانگ ان یو کے, چونکہ وہاں کی کورٹس جو بھی کوئی بھی شخص کسی کی حد کی عزت کرتا ہے, ڈیفامیٹری مٹیریل پبلش کرتا ہے, دے آر ویری کیئرفل اینڈ ریئرفل ان دس میٹر کہ کسی شخص کی حد کی عزت نہ کی جائے. جو ایلیگیشن یا ایکوزیشن امپوز کیے جاتے ہیں وہ اگر بیس لیس ہیں, کنکاکٹڈ ہیں, فٹیشیس ہیں, ویکشس ہیں, کسی کوئی رسپیکٹ کا یا ریپیوٹ کو انجور یا ڈیمیج یا ڈسپرچ کرنے کے لیے لگائے گئے ہیں تو الٹیمیٹلی کورٹس وہاں پہ جو ہیں وہ ڈیمیجز گرانٹ کرتی ہیں. پاکستان کے اندر بھی لا موجود ہے 2003 کا, لیکن انفارچونیٹلی اس کی اپلیکیشن جو ہے وہ اس طریقے سے نظر نہیں آتی, اس کی انفورسمنٹ یا عملداری نظر نہیں آتی. آلدو کہ 3 روز قبل اسی سے ریلیٹڈ ایک سٹیٹمنٹ تھی جو کہ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران صاحب کی طرف سے دی گئی تھی شہباز شریف کے حوالے سے, تو اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے سامنے بھی اسی طرح کا ایک ڈیفامیشن کا کیس پینڈنگ ہے, جس میں خان صاحب کے 21 کروڑ روپے کا ہرجانہ جو ہے اس کے حوالے سے ہائی کورٹ نے جو ہے ڈگری بھی پاس کی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کسی پہ بھی الزام لگاتے ہیں, جہاں تک اسلامی پروسپیکٹو کی بات ہے, محمدن لا یا حدود آرڈیننس کی بات ہے, دیٹ از ویری مچ کلیئر ان دس ریگارڈ. Whoever impose allegation on any woman and does not produce forwarded must be severed with 80 stripes. یہ ہمارا جو حدود آرڈیننس ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اگر کسی خاتون پہ کوئی شخص بہتان لگاتا ہے اور 4 گواہان پیش نہیں کرتا تو اس کو 80 کوڑے مارے, اور آئندہ آنے والے وقت میں اس کی شہادت یا اس کی اسٹیٹمنٹ کو کسی طریقے سے ایڈمیسیبل قرار نہیں دیا جا سکتا. قطع کلامی کی معذرت. وکاس یہ بتائیے گا, یہ خاتون کے لیے ہے یا مرد کے لیے بھی یہی ہے کہ اگر کسی مرد کے بارے میں اس طرح سے کیا گیا ہے, کیریکٹر اسیسینیشن کی گئی ہے؟ بالکل جی, اگر کسی مرد کی بھی کریکٹر اسیسینیشن کی گئی ہے یا خاتون کی گئی ہے, جو ہمارا تزیرات پاکستان ہے 250 سال پرانا قانون ہے, اس کے اندر سیکشن 509 موجود ہے, لیکن دیٹ آر اونلی ایڈریس ود دی موومنٹ. لیکن لیٹر آن جو 2011 کے اندر ہراسمنٹ ورک ایکٹ بنایا گیا, اس کے اندر مرد کا بھی لفظ استعمال کیا گیا کہ اگر کوئی مرد فیل کرتا ہے کہ میرے اگینسٹ کسی خاتون نے ہراس کیا ہے تو وہ بھی اس ایکٹ کے اندر موجود ہے. لیٹر آن جو ہے جو پیکا آرڈیننس بنایا گیا 2016 کے اندر, پریونشن آف الیکٹرانک کرائمز ایکٹ, اس کی دفعہ 20 کے اندر بھی مرد اور خاتون کا ڈفرینس اور ڈسٹنکشن ختم کر کے اس کے اندر بھی کلیئر کر دیا گیا کہ کوئی بھی شخص, کسی بھی شخص, چاہے وہ ٹرانسجنڈر ہے, چاہے مرد ہے, چاہے خاتون ہے, وہ سمجھتا ہے کہ کوئی فیک نیوز, کوئی فریولر یا فٹیشیس, کوئی اس طرح کا کمپلیمنٹ, کوئی کمنٹ, کوئی ڈاکومنٹری یا کوئی بھی بات اس سے ریلیٹڈ کسی فورم پہ کی گئی جو کہ سوشل میڈیا کی زینت بنی, جو ٹویٹر کی, واٹس ایپ کی یا فیس بک کی, تو ایسی چیزیں جو ہیں دیٹ کین بی براڈ بفور دی FIA, اور اس کی 3 سال سزا ہے اور ایٹ دی سیم ٹائم 10 لاکھ روپے تک جرمانہ بھی ہے. لیکن روما, ان تمام چیزوں کو ڈسکس کرنے کے بعد جو آپ کے ساتھ عالم دین تھے انہوں نے بڑی کیٹیگوریکلی اس چیز کی وضاحت کی کہ ایک شخص کی حرمت جو ہے وہ بیت اللہ کی حرمت سے بھی زیادہ قرار دی گئی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جو ہراسمنٹ ایکٹ ہے, اگر آپ کسی شخص کے اوپر الزام لگاتے ہیں اس حوالے سے جو ڈیمیجز کا قانون ہے وہ بہت زیادہ انفیکٹو, انسفیشینٹ ہے. جو ہماری بنیاد ہے, ہمارا آئین کا آرٹیکل 217 یا 2A یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی قانون پاکستان میں ایسا نہیں بنایا جائے جو قرآن اور سنہ کے منافی ہو, اور جو موجودہ قوانین ہیں وہ بھی قرآن اور سنہ کے مطابق ڈھالے جائیں گے. بس ویری انفارچونیٹ کہ پاکستان میں شاید لوگوں کا یہ مشغلہ ہے, وتیرہ ہے, یا طرح امتیاز ہے کہ ایک دوسرے کی پگڑیوں کے شملوں کو داغدار کرتے ہیں,
सोशल मीडिया पे बकड़ बकवास करते हैं और हमारी कोर्स बिल्कुल ठीक आप बात कर रहे हैं, बिकॉज इस पे जो आप बता रहे हैं ना सजाएं मौजूद हैं। एक बहुत बड़ा मसला ये है कि इम्प्लीमेंटेशन उस तरह से कोई है ही नहीं और लोग भी एट टाइम्स उसको परसू नहीं करते। ये भी इसलिए लाइमलाइट में आया क्योंकि यहाँ पर अदाकारों के नाम इन्वॉल्व थे और फिर एक इदारे का नाम इन्वॉल्व हो रहा था, तो इसलिए इस पर थोड़ा सा लोगों की जानिब से भी क्रिटिसिज्म सामने आया और जिन वीलॉगर ने भी ये बात की उनकी भी अपनी फ़ैन फॉलोइंग थी। बट एनी हाउ आपकी तरफ दोबारा आऊँगी, लेकिन डॉक्टर उसामा से यहाँ मैं सवाल करना चाहूँगी, ऐसी सिचुएशन में जब इल्ज़ाम तो आयद कर दिया गया है, मुआफ़ी की क्या गुंजाइश है? क्या वर्बल मुआफ़ी जो है वो इनफ है? अगर बंदे को एहसास हो जाए वो दोबारा विद द कमिटमेंट दोबारा ऐसे नहीं करेगा, सो ये मुआफ़ी है या इसके साथ साथ कोई ना कोई वैसे सज़ा ज़रूर मिलेगी? मुआफ़ी का कोई लेना देना सच नहीं है, उसकी मुआफ़ी जो है वो कबूल ही नहीं की जाएगी। देखिए, पहली तो बात ये है कि जब बंदा किसी को इल्ज़ाम तराशी करता है कि उससे इंसान को पहले तो दीन इस्लाम के अंदर बात की जाए तो इस्लामी रियासत अगर सही मौजूद हो तो उसको हद क़ज़फ़ लगाई जाती है। और अगर जिसना मैं क्योंकि लीगल ओपिनियन नहीं सुन सका कि ऑडियो शायद प्रॉब्लम था, तो जिसना हमारे कवानीन जो है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के वो सज़ाएँ नाफिज कर रहे हैं और बाकी सज़ाएँ जो हैं वो नाफिज होनी चाहिए और उनको सज़ा मिलनी चाहिए जो इस तरह के इल्ज़ामात लगाते हैं और झूठे प्रोपेगेंडा करते हैं और किसी कैरेक्टर असैसिनेशन करते हैं। ये कोई छोटा मामूली गुनाह नहीं है, इसको कबीरा गुनाह कुरान करीम ने इरशाद फरमाया है और नबी पाक ने फरमाया जो किसी माशरे को हलाक कर देने वाली चीज़ें हैं उसमें से ये बहतानबाजी और इल्ज़ाम तराशी है। तो लिहाजा जो है अगर इस्लामी रियासत है तो इस्लामी रियासत में हद क़ज़फ़ जो है झूठी जो है इल्ज़ाम तराशी जो है बहतानबाजी उस पर हद क़ज़फ़ लगती है और सज़ा मिलनी चाहिए। और इसके साथ साथ दूसरी बात यह है जो अहम मसला है हमारे माशरे का वो ये है कि हम 5th जनरेशन वार से गुजर रहे हैं। हमें ये बातें समझनी चाहिए कि ये हम दुश्मन का एजेंडा पूरा कर रहे हैं। अभी आप बात कर रही थी कि एक इदारे की बात हुई या किसी मैं समझता हूँ कि वेल नोन पर्सनैलिटीज़ के हवाले से बात की जाए, ये हर एक का मामला है। ये हर पाकिस्तानी जो है उसके लिए कानून बराबर है, लेकिन बात ये है क्या हम इतने ही पस्ती के अंदर गिर चुके हैं, इखलाकी तौर पर इतने पस्त हो चुके हैं, क्या हम इतने शुतर बेमहार हैं कि सोशल मीडिया पर जिसके बारे में दिल चाहे हम बात करते हैं, जिसके बारे में चाहें हम जनाब सोशल मीडिया प्राइवेट करना शुरू करते हैं। और रही सही बात यहाँ तक पहुँच चुकी है, माजरत के साथ मैं कहूँगा, इसमें ना तो मेंबर महराब जो है इससे इस्तिस्ना हासिल कर सकता है, ना ही इससे सोशल मीडिया के ऊपर जो सोशल मीडिया सेल्स बने हैं पॉलिटिकल पार्टीज के वो इससे मुस्तस्ना है, और ना ही माजरत के साथ हमारे अपने पर्सनल अकाउंट इससे मुस्तस्ना है। हम मिनासुल कौम इस बीमारी के शिकार हो चुके हैं, हमें अपने गिरेबान में झांकना है। हमारी कोई इखलाकी तरबियत ना नहीं हो रही, ना आप समझ लें स्कूल लेवल पे, ना कॉलेज लेवल पे, ना यूनिवर्सिटी में, ना घरों में, ना मेंबरों महराब से इसकी आवाज उठाई जा रही है। बिल्कुल ठीक हो गया डॉक्टर उसामा, यहाँ पर क्योंकि हमारे पास वक्त मुख्तसर है, एक आखिरी सवाल मैं आपसे ये करना चाहूँगी कि बहतान लगाना, क्योंकि ये बहतान ही है, आपने कोई एविडेंसेस उस तरह से प्रोवाइड नहीं किया, आपने अपनी आंखों से किसी को नहीं देखा, बहतान लगाना या किसी के टो में भी रहना ये बहुत बड़े गुनाह हैं। अच्छा, एक तो सज़ा दुनिया के लिए है जो कि लीगली अभी उस पर रोशनी भी डाल रहे थे बैरिस्टर वकास अब्रेज़, आखिरत में इसकी सजा क्या है? अल्लाह के यहाँ क्या सजा है जिसका आपको बड़ा अहम सवाल है, जवाब देना पड़ेगा? जी जी, हज़रत अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत है, वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मेराज की रात जन्नत की वादियों की सैर की थी, वहाँ जहन्नम की वादियों का मुआयना भी किया था, तो आपने वहाँ पे कुछ लोगों को देखा, कुछ लोगों की जमात ऐसी थी जो तांबे से बने हुए नाखून थे उनसे अपने चेहरों को नोच रहे थे, अपना गोश्त नोच रहे थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा तो जिब्रील अमीन से, ये कौन बदनसीब लोग हैं, कौन बदबख्त हैं जो अपने ही चेहरे नोचने? तो जिब्रील अमीन ने जवाब दिया, अल्लाह के रसूल, ये वो लोग हैं जो लोगों की गिबत किया करते थे, लोगों पर इल्जाम तराशी बहतानबाजी किया करते थे, ये वो लोग हैं, उनको ये सजा दी जा रही है। अल्लाह ने कुरान में कहा, लहुम अज़ाबुन अलीमुन फिद दुनिया वल आखिरा, इनके लिए तो दुनिया और आखिरत दोनों में अजाब रखा गया है। इसलिए हमें मिनासुल कौम जो है इस कभी अमल से हमें जो है पनाह भी मांगनी चाहिए, अल्लाह से माफ़ी भी मांगनी चाहिए और दुआ करनी चाहिए। बिल्कुल, अल्लाह से माफ़ी भी मांगनी चाहिए। बहुत शुक्रिया डॉक्टर उसामा हमारे साथ मौजूद थे, मजहबी स्कॉलर। बैरिस्टर वकास, आपकी तरफ एक आखिरी सवाल ये रखना चाहूँगी कि इस सिनारियो में अगर ये वीलॉगर आदिल राजा एविडेंसेस प्रोवाइड कर देते हैं, अगर उनके पास हैं, जो कि नहीं है, लेकिन अगर वो कर देते हैं,
تب اس کیس کا کیا بنے گا؟ اور اگر اس کو ایکٹریسز کی جانب سے، ان پرسنالٹیز کی جانب سے لیگلی پرسو کیا جاتا ہے تو کیا بنے گا؟ یہ وہی ہوگا جو ہمیشہ سے ہوتا آیا ہے کہ امپلیمنٹیشن، کیونکہ پاکستان میں اس طرح سے ہے نہیں سزاؤں کی، تو کچھ بھی نہیں ہوگا؟ دیکھیں روما، دس از مور ایتھیکل اینڈ لیس لیگل افیئر، چونکہ آئی مسٹ سے ون تھنگ ان دس ریگارڈ کہ اگر آپ کسی کی کردار کشی کے حوالے سے جس طرح آپ نے جو بھی گفتگو کی، نٹشل اس کا کرس یہی تھا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات بھی جس طرح انسان کے ابو پہ پردہ ڈالتی ہے، ہمیں بھی دوسروں کے ابو پہ پردہ ڈالنا چاہیے. تو میکسیمم کوشش یہ کرے کہ ایویڈنس لے کر، بجائے اس کے کہ ایویڈنس اس کی بوریاں لے کر عدالتوں میں کسی کی کردار کشی کرنے یا کسی کے کپڑے اتارنے کے لیے ہم چلے جائے. دس از ویری انفارچونیٹ ٹریڈیشن آف آور سوسائٹی. ہم دوسروں کے ابو پہ پردہ ڈالیں. اگر اس طرح کی چیزیں ہیں، بالکل آپ گریز کریں، اجتناب کریں، پرہیز کریں کسی بھی شخص کی عزت کرنے سے پہلے. ایون کہ اگر کسی شخص کے بارے میں اگر آپ کو فیکچول بات کریں تو آپ اس سے بھی گریز کریں کہ آپ کسی کی اس سے کسی کی ذات کی کردار کشی کریں گے، کسی کو آپ ڈسپرج کریں گے، ڈیمیج کریں گے. تو اگر یہ حقائق پہ مبنی ہے پھر بھی آپ کوشش کریں کہ ایسی بات. لیکن وکاس، اگر ہم یہاں پر ایک اس کا پہلو یہ بھی دیکھیں، آپ نے بالکل ٹھیک بات کی کہ یہ واقعی معاملہ ایتھیکل زیادہ ہے، لیگل اس پر وہ کام کم بنتا ہے. لیکن میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ مختلف اداکاراؤں کی جانب سے الزامات جب کسی دوسری شخصیت پر لگائے جاتے ہیں، ان کو پروجیکٹس ملنا بند ہو جاتے ہیں، ان کی مالی حالت خراب ہو جاتی ہے. ہمارے پاس بہت سے نمایاں نام ایسے ہیں، کہیں پر وہ کلپریٹ ہوتے ہیں، کہیں پر کلپریٹ نہیں ہوتے. اس سینیریو میں اگر اس کو لیگلی پرسو کیا جائے تو حد تک کہ عزت کا وہ جو دعویٰ بھی کیا جاتا ہے، سزا بنتی کیا ہے اگر یہ معافی مانگ لیں یا معافی نہ مانگے؟ ہمارا پاکستان کا لا ہے اور یو کے کا جو لا ہے، دونوں کے اندر ڈیمیجز ایک شخص کلیم کر سکتا ہے. اور میں نے آپ کو 3 روز پہلے جو عمران خان کے خلاف ایک دعویٰ جو ہے ڈکری ہوا ہے، اس میں کروڑوں روپے کا ہرجانہ کیا گیا. ایکس پارٹی وہ دعویٰ چلا تھا، اس میں اچھا جی اور اس کے جی. اور لاسٹلی میں یہ کہوں گا کہ روما، جو جس طرح ہم مورل ایشو کے بارے میں بات کر رہے تھے، ابن خلدون نے یہ کہا تھا کہ قوموں کی ترقی نہ معاشی ہے نہ مادی ہے، بلکہ قوموں کی ترقی جو ہے وہ اخلاقیات میں مبنی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دس از دا ٹائم کہ جب ہماری نیشن کو مورالٹی اور ایتھکس کو آبزرو کرنے کی ضرورت ہے. چھوٹے چھوٹے ایشوز جو کہ لیس لیگل ان نیچر کنسیڈر کیے جاتے ہیں، مور ایتھیکل کنسیڈر کیے جاتے ہیں، اس کے اوپر اگر ہم فوکس کریں تو ہماری قوم کی جو کردار سازی، ان کی ٹیچنگ بالکل ٹھیک ہو گیا اور ہم اخلاقی بلندی کی طرف جا سکتے ہیں. ابھی ہمارا معاشرہ، ہمارا پاکستان بہت زیادہ اخلاقی پستی کا شکار ہے. بہت شکریہ بیرسٹر وقاص ابریز، ہمارے ساتھ شو میں موجود تھے، لیگل اوپینین بھی دے رہے تھے اور اس پر ویسے جو اخلاقی طور پر ایک اوپینین بنتی ہے اس سے بھی آگاہ کر رہے تھے. بٹ بہرحال ان اینی کیس ایویڈنسز ہیں یا نہیں ہیں، آپ کو کسی کی ذاتی زندگی میں انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے. آپ کو خود کتنے اچھے انسان ہیں یہ میٹر کرتا ہے. اپنے آپ پر فوکس کریں بجائے اس کے کہ آپ دوسروں کی کردار کشی کریں. بہرحال ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے. بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. گڈ مارننگ.